बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इसाले सवाब के हवाले से हमारी ये दूसरी वीडियो है। पिछली वीडियो में मुख्तलिफ़ अहादीस की कुतुब से हमने इसाले सवाब के सबूत को सुना था। आज की वीडियो में हम उन लोगों के बुज़ुर्गों के मुतल्लिक़ बात करेंगे जो आज इसाले सवाब के मुनकिर हैं, इसाले सवाब का इनकार करते हैं कि कोई भी हम सवाब किसी चीज़ का जब अपने मुर्दों को पहुँचाते हैं उनके नज़दीक नहीं पहुँचता। तो मैं उनके चंद बुज़ुर्गों के हवाले दूंगा इख्तिसार के साथ, ताकि वीडियो लंबी भी ना हो। ये सबसे पहले जिस बुज़ुर्ग का मैं हवाला दूंगा वो हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की हैं। ये देवबंद उलमा के बहुत बड़े बड़े उलमा के पीर हैं, जिनमें अशरफ अली थानवी जो देवबंदियों के हकीमुल उम्मत हैं वो भी शामिल हैं, और इसी तरह उनके कुतुबुल अक़तार रशीद गंगोही वगैरह ये सब इनके मुरीद हैं। ये अपनी किताब फ़ैसला हफ्त मसला ये कुल्लियत इमदादिया के अंदर छपी हुई है, उसका वो रिसाला भी, और इसके अंदर दारुल इरशाद देवबंद के ये मकतबा है उसने इसको छापा है। तो उन्होंने इसके अंदर फ़ातिहा मुरव्वजा दूसरा मसला 7 मसलों में बयान किया है। फ़ातिहा मुरव्वजा यानी मुरव्वजा जो फ़ातिहा यानी ख़त्म का वगैरह का अहतमाम किया जाता है, इसका हुक्म क्या है। उन्होंने इस पर बात यह की है कि नफ्से इसाले सवाब अरवाह अमवात यानी मुर्दों को इसाले सवाब करने में तो कोई मुज़ायक़ा नहीं है, और जो हैयत क़ज़ाइया है यानी मौजूदा सिचुएशन जो लोग जिस तरह मुर्दों को इसाले सवाब करते हैं इसमें भी कुछ हर्ज नहीं है। फिर उन्होंने ये बात कही है, पहले के लोग सल्ब में तो ये आदत थी, यानी जो हमारे सल्फ़ सालिहीन बुज़ुर्ग थे उनकी तो आदत थी कि मसलन खाना पकाकर मस्कीन को खिला दिया और दिल से इसाले सवाब की नीयत कर ली। और मुताखिरीन यानी बाद में आने वाले लोग में किसी को ख्याल हुआ कि जैसे नमाज में नियत हर चंद दिल से काफ़ी है, यानी दिल से भी नियत भी कर ले, मगर मुवाफ़क़त क़ल्ब व लिसान के लिए अवाम को ज़बान से कह लेना मुस्तहसिन है, यानी ज़बान से भी इंसान अगर कह ले तो अच्छा है। तो इस तरह अगर यहाँ ज़बान से कह लिया जाए कि या अल्लाह इस खाने का सवाब फ़लाँ शख्स को पहुँचाया जाए तो बेहतर है, ठीक है जी। तो लिहाजा इसलिए ये सराहतन मैंने इख्तिसार से बाकी बातें मैंने छोड़ दी। तो इसलिए ये उसे पता चला कि जो हम मुरव्वजा फ़ातिहा पढ़ते हैं, ख़त्म पढ़ते हैं, वो भी हाजी इमदादुल्लाह महाजिर मक्की अलैहि रहमा के नज़दीक दुरुस्त है, जो कि दारुल देवबंद के बड़े बड़े उलमा के ख़ुद पीर हैं। फिर इन्हीं के एक शागिर्द अशरफ अली थानवी, इन्होंने अपनी किताब है इमदादुल मुश्ताक़ इला अशरफिल अखलाक, इसका मकतबा रहमानिया है, इसका पेज नंबर है 87 और इसके अंदर उन्होंने यही बात कही है कि दूसरे खुदा की नज़र और सवाब खुदा के बंदों को, यानी खुदा की नज़र और सवाब खुदा के बंदों को पहुंचाना ये जायज़ है। लोग इनकार करते हैं मगर इसमें क्या ख़राबी है, ये उस किताब में लिखा है। लोग इनकार करते हैं मगर इसमें क्या ख़राबी है। अगर किसी अमल में अवारिज़ गैर मशरू लाहिक हों, यानी अगर ऐसे काम जो शरन मशरू ना हो तो इन अवारिज़ को दूर करना चाहिए, ना कि असल नेकी को ख़त्म किया जाए। यही हम कहते हैं कि अगर किसी अमल में कोई लोग फसाद पैदा कर दे तो उस फसाद को दूर किया जाए, ना कि उस नेकी को ही ख़त्म कर दिया जाए। तो लिहाजा इसमें वो यही कहते हैं कि अगर कोई शख्स इसाले सवाब के अंदर कोई ऐसी जहत पैदा करता है जिससे वो नाजायज़ हो जाए तो उस जहत नाजायज़ को ख़त्म किया जाए, ना कि इसाले सवाब को ही रोक दिया जाए। अब वो जहद क्या है नजायज़, ये एक अलग बहस है कि वो नाजायज़ भी है कि नहीं। इसके बाद अगला हवाला है इस्माइल देलवी का, शाह इस्माइल देलवी जो कि वहाबियत के इमाम हैं, और इनकी इत्तिबा में रशीद गंगोही ने फतावा रशीदिया में भी इनकी तायद की है, अशरफ अली थानवी ने भी इनकी तायद की है, मुख्तलिफ़ किताबों में मसलन बहिश्ती ज़ेवर में भी उनके इसके अकायद को इंडोर्स किया उसने। इसकी किताब सिरात मुस्तकीम का सफ़ा नंबर 221 है, उसके सफ़ा नंबर 221 के अंदर लिखा है कि तालिब को चाहिए, यानी बावजू दो जानू बैठे, तालिब का मतलब जो ज़िक्र करना चाहे चिश्ती सिलसिले का, तो उसको दो जानू बैठना चाहिए। और इस तरह के हज़रत मोइनुद्दीन संजरी और हज़रत ख्वाजा कुतुबुद्दीन मुख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह जो इस तरीके के बुज़ुर्ग हैं, इनको इसाले सवाब फ़ातिहा पढ़ कर किया जाए। हज़रत के नाम का फ़ातिहा पढ़ कर बारगाह खुदाबंदी में इन बुज़ुर्गों के तवस्सुत और वसीले से इल्तिजा करे, वसीला भी साबित हुआ और इस तरह इनका इसाले सवाब भी साबित हुआ।
اور نیاز بے انداز اور زاریہ بے شمار کے ساتھ اپنے کام کے فتح باب کے لیے دعا کر کے پھر واقع ضرب لگانے کی بات ہے۔ تو لہذا اس کتاب صراط مستقیم جو کہ اسماعیل دہلوی کی ہے، اس نے بھی یہی بات لکھی ہے کہ اصالہ ثواب کیا جائے بزرگوں کو، اور جس کا بالکل ثبوت ہے۔ اس کے بعد جو اگلی کتاب ہے وہ اشرف علی تھانوی کی ہی کتاب ہے بہشتی زیور۔ اس کا صفحہ نمبر 797 ہے۔ اس کے 797 صفحے پر یہ بات لکھی ہے، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ مردوں کو اصالہ ثواب کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، اور پھر اس کا طریقہ بھی لکھا ہے۔ جب آپ جائیں قبرستان تو سورہ یاسین وغیرہ، سورہ اخلاص 11 دفعہ پڑھ کر پھر مردے کو بخشیں، تو پھر اس کا ثواب بھی لکھا ہے، پھر احادیث لکھی ہیں۔ تو یہ ساری پھر احادیث مبارکہ عربی کے اندر بھی تحریر کی ہیں، اور پھر ایک حدیث پاک میں یوں بھی لکھا ہے، اللہم جعلت ثواب ما قرأت من کلامک لأہل المقابر من المؤمنین والمؤمنات۔ اے اللہ، میں نے جو پڑھا ہے قرآن تیرے کلام میں سے، میں نے اس کا ثواب جو قبر والے مومن مرد و عورت ہیں ان کو اصال کیا۔ تو حدیث پاک میں ہے کہ یہ سارے مردے اس کے اللہ کی بارگاہ میں شفیع ہوں گے۔ اس کے بعد جو اگلی کتاب ہے وہ ہدایت المہدی، وحید الزمان اہل حدیث کے بہت بڑے عالم ہیں، انہوں نے اپنی کتاب ہدایت المہدی عربی زبان میں ہے، اس کے صفحہ نمبر 107 پر لکھا ہے، دہلی سے یہ چھپی ہے اور بہت پرانا چھاپا ہے۔ اس میں لکھا ہے، لا خلاف بین اہل سنتی فی ان الاموات تنتفع بسعی الاحیاء، کہ اس میں کوئی اختلاف نہیں ہے اہل سنت کے مابین کہ جو مردوں کو فائدہ دیتی ہے وہ کوشش جو زندہ کرتے ہیں، یعنی زندوں کی نیکیاں مردوں کو فائدہ دیتی ہیں۔ پھر اس کے بعد اس کے دو امر بیان کیے ہیں۔ ایک امر تو یہ ہے کہ جس کا پھر دو امروں میں ایک امر یہ ہے کہ جس کی نسبت میت کی طرف اس کی زندگی میں کر دی جائے، اور دوسری نسبت یہ ہے کہ مسلمان دعا کریں، استغفار کریں، صدقہ کریں، حج کریں۔ اب پھر یہ بحث لکھی ہے کہ آیا عبادت بدنیہ کا ثواب اور صرف عبادت بدنیہ کا ثواب بھی کیا ہم مردوں کو اصال کر سکتے ہیں، جیسے قرآن پاک کا پڑھنا؟ تو اس کے بعد لکھا ہے، محققین والمحققین من اہل الحدیث، محققین جو اہل حدیث ہیں وہ کہتے ہیں ان ثواب کل عبادت بدنیت اور مالیت، میں نے تھوڑی سی باتیں چھوڑی بیچ میں سے، کہ وہ بدنی عبادت ہو یا مالی عبادت ہو، دونوں میں سے۔ بدنی عبادت کی مثال لکھی، کانت کا ختم القرآن، جس طرح قرآن پاک ختم کرنا۔ مالی عبادت کی مثال کا صدقات، جس طرح صدقہ ہے۔ یصل الیہم، ان تمام تک پہنچتا ہے۔ سواء اہدی لہم کل الثواب او نصفہ، برابر ہے کہ سارے کا سارا ثواب اصال کیا جائے یا بعد، نماز، حج کے اعتکاف، ہر شے ان تک پہنچتی ہے۔ پھر ایک اعتراض ہے، وہ وہابی آج بھی کرتے ہیں ہم پر، لیکن ان کی کتاب کے اندر یہ اعتراض کا جواب لکھا ہوا ہے، وَأَلَّيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَىٰ، سورہ نجم میں ہے، انسان کے لیے نہیں مگر وہ جس کی وہ کوشش کرے۔ تو اب وہ کہتے ہیں کہ لہذا اصالہ ثواب کرنا درست ہی نہیں، انسان کے لیے تو وہی ہے جس کی اس نے کوشش کی، دوسرا کوئی کوشش کرے گا، آپ کے لیے نیکی کرے گا، اس کا ثواب کیسے پہنچے گا؟ تو اس کا جواب خود یہی موصوف دیکھتے ہیں کہ اس سے مراد یا تو اس انسان سے مراد ابو جہل یا عقبہ یا ولید بن مغیرہ ہے، او منسوخ بآیت اخری، یا یہی آیت دوسری آیت سے منسوخ ہے، یعنی مطلب یہ ہے وہ آیت ہے والذین آمنوا واتبعتہم ذریتہم بایمان الحقنا بہم ذریتہم، تو اس آیت کی وجہ سے یہ آیت منسوخ ہے۔ لہذا اس لیے آخر میں نتیجہ نکالا ہے کہ حدیث صحیحہ سے ثابت ہے کہ یہ ساری کی ساری نیکیاں ان تک پہنچتی ہیں۔ اذا وصل ثواب الحج والصیام والدعاء والاستغفار والصدقات الى المیت بنصوص الاحادیث الصحیحہ فأی مانع یمنع من وصول ثواب القرآن، قرآن پاک کا ثواب پہنچنے میں جب یہ سب نیکیاں پہنچتی تو کون سی چیز مانع ہے؟ اس کے بعد آخری حوالہ میں دوں گا، قاضی ثناء اللہ پانی پتی، یہ ترکی سے چھپی ہوئی کتاب ہے۔ اس کا جو پہلا حصہ ہے حقوق الاسلام ہے، اس کے ساتھ دوسرا حصہ اس کا مالا بدہ منہ دوسری کتاب ہے۔ یہ مالا بدہ باقاعدہ نصاب میں شامل ہے، بعض مدارس کے اب بھی فارسی میں ہے۔ تذکرۃ الموتیٰ والقبور ان کی تیسری کتاب ہے۔ اس تیسری کتاب میں انہوں نے لکھا ہے، کیونکہ قاضی ثناء اللہ پانی پتی ان کی پانی پت کی قرات دیوبند بہت پڑھتے ہیں، تو اس وجہ سے میں اس کا حوالہ دینے لگا ہوں۔ انہوں نے یہی اعتراض جو وحید الزمان نے کیا، اس کا جواب بھی وہ بھی کیا ہے۔ پھر انہوں نے یہی بات کہی ہے کہ جو بھی نیکی کی جائے، روزہ، حج، مال، عبادت وغیرہ سب کچھ، یہ سب چیزیں مردے تک پہنچتی ہیں۔ لہذا جمہور فقہا حکم کردہ اند کہ جمہور فقہا نے یہ حکم کیا ہے کہ ثواب قرات قرآن و اعتکاف وغیرہ ہر عبادت میت می رسد
کہ جتنی بھی قرآن پاک اعتکاف جو بھی عبادت کی جائے اس کا ثواب میت تک پہنچتا ہے، اور پھر یہ ائمہ کا قول لکھا ہے۔ تو لہذا ہمارے نزدیک پھر ساری بحث اس میں اور بھی موجود ہے، ہمارے نزدیک اسی طرح ان کے بڑوں کے نزدیک بھی یہ سال ثواب بالکل درست تھا۔ اللہ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔